बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैपिटल टॉक में खुश आमदेद। कतर के दारुल हुकूमत दोहा में अफगान तालिबान का दफ्तर खुल गया है और अब अमेरिका और अफगान तालिबान के दरमियान बराह रास्त मुज़ाकरात होंगे और इंटरनेशनल मीडिया में इस पेशरफ्त पर बहुत डिबेट हो रही है। अफगानिस्तान में भी इस पेशरफ्त पर बहुत डिबेट हो रही है और जब से ये खबर पाकिस्तान के लोगों को पता चली है तो उनके जहनों में एक ही सवाल जो है वो उभर रहा है बार बार, और वो सवाल ये है कि अगर अफगान तालिबान और अमेरिका के दरमियान बातचीत हो सकती है तो फिर पाकिस्तानी तालिबान और पाकिस्तानी हुकूमत के दरमियान बातचीत क्यों नहीं हो रही, और अगर बातचीत करने पे कोई फ्रीक रजामंदी जाहिर करता है तो फिर ऐसे हालात क्यों पैदा हो जाते हैं कि बातचीत का सिलसिला आगे नहीं बढ़ता। तो अफगान तालिबान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात का पाकिस्तान की सूरत हाल पर क्या असर पड़ेगा, क्या पाकिस्तान के अंदर भी ऐसी सूरत हाल पैदा हो सकती है, इस पर आज हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड तलत मसूद साहब, मारूफ दफाई तजिया नगार। उनके साथ हमने दावत दिया है लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड जनाब अब्दुल क़य्यूम साहब को, और उनके साथ हैं जनाब ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब। किसी तारुफ के मोहताज नहीं, आप तीनों माहिरीन हैं और ये जो तालिबान के साथ मामलात हैं आप काफ़ी अरसे से इस पर बातचीत भी कर रहे हैं। तलत मसूद साहब, मेरा आपसे सवाल यह है कि अमेरिका जो है वो पहले ये उसकी पोजीशन ये थी कि जब तक तालिबान हथियार नहीं फेंकते हम इनके साथ मुज़ाकरात नहीं कर सकते, लेकिन अब तो उन्होंने कोई हथियार नहीं फेंके, वो मुज़ाकरात पे आ भी गए हैं। हम चाहते हैं कि थोड़ा सा कुछ अरसा पहले हमने कैमरून मंटर साहब जो यहाँ एम्बेसडर थे उनसे बातचीत की थी, क्या सवाल था उनका, क्या जवाब था, जरा सुनिए। देयर इज अ स्मॉल कंट्राडिक्शन। The United States want to talk to Taliban in Afghanistan, but United States don't want Pakistan to talk to their Taliban. What we have said is that anyone who is interested in supporting the Afghan constitution, anyone who is interested in breaking with Al-Qaeda, anyone who is interested in peace, laying down their arms, we and the Afghans, and I hope the Pakistanis, will talk to. जी, कैमरून मंटर साहब ने बहुत वाज़ेह अल्फाज में कहा कि जो भी अफगान आइन को मानेगा, अलकायदा के साथ ताल्लुक तोड़ेगा और हथियार फेंक देगा उससे बातचीत हो सकती है। तलत मसूद साहब, अफगान तालिबान ने हथियार नहीं फेंके, इसके बावजूद अमेरिका उनसे मुज़ाकरात कर रहा है। ये अमेरिका ने लचक दिखाई है या अफगान तालिबान ने लचक दिखाई है? इस चीज़ पर तो देखिए अमेरिका ने लचक दिखाई है, लेकिन अफगान तालिबान ने भी लचक दिखाई है। पहले तो ये कि एक पेशरफ्त हुई है और उसकी मेरे ख्याल में बहुत बड़ी वजह ये भी है कि पाकिस्तान की अफवाज अस्करी क़यादत ने और पाकिस्तान की हुकूमत ने काफ़ी दबाव डाला है पाकिस्तान अफ़गान तालिबान पर कि आप बातचीत का सिलसिला करें, ताकि अफ़गानिस्तान जो है ख़ास तौर से उस वक्त जबकि वहाँ से इनक़ला हो रहा है तो अफ़गानिस्तान मुस्तहकम रहे ताकि वहाँ से इंस्टेबिलिटी पाकिस्तान में ना एक्सपोर्ट हो। तो ये पाकिस्तान के मफाद के लिए भी है। पाकिस्तान ने अफ़गान तालिबान पर दबाव क्यों डाला है? इसलिए डाला है कि अपने जो उसके मफाद हैं पाकिस्तान के, कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान दोनों भी मुस्तहकम रहें और ऐसा ट्रांसफ़र ऑफ पावर हो जब अमेरिकन फोर्सेस वहाँ से जाएं, ताकि अफ़गानिस्तान की हुकूमत जो है वो और ऐसा पावर स्ट्रक्चर वहाँ उभरे जो कि तमाम लोगों के जो मुख्तलिफ फ़रीक़ हैं जो आपस में इस वक्त जंग कर रहे हैं वो आपस में पुरअमन तरीक़े से अपने मामलात को हल करें। तो सारा तो यानी बुनियाद इसकी ये है और इस वजह से पाकिस्तान ने इसकी मदद की है। जी जनरल क़य्यूम साहब, आप ऑप्टिमिस्टिक हैं? क्या रिजल्ट आपको नजर आ रहा है? दोहा में तालिबान का दफ्तर खुल गया, अब क्या होगा? अमेरिका उनसे वहां के बराह रास्त मुज़ाकरात करेगा तो तालिबान के क्या मुतालबात हो सकते हैं, अमेरिका के क्या मुतालबात हो सकते हैं? देखिए, एक हाल ही में जो अमेरिकन इसाफ का कमांडर है अफ़गानिस्तान में, उसने ये कहा है कि हम होपफुल तो नहीं है, डायलॉग एक अच्छी चीज़ है। इवन जॉन मैकेन ने कहा है कि मैं पेसिमिस्टिक हूँ ऑन दिस, बट आई फील कि ये डायलॉग का सिलसिला अच्छी है। तो मैं ये कहता हूँ कि शुरुआत तो ये अच्छी है, लेकिन इसकी पॉजिटिव रिजल्ट्स का जो दारोमदार है वो अमेरिका की अपने एटीट्यूड पे होगा। अमेरिका एक सुपर पावर है, उन्होंने ये जंग शुरू की यहाँ के, वही अभी इसको ख़त्म करने का डिसीजन भी उन्हीं का है, वो अफ़गानियों का तो नहीं है। और इस जंग की जो हैं ग्राउंड रियलिटीज़ हैं जिनको समझना ज़रूरी है। पहली बात तो यह है कि यह अनवारंटेड वार थी जिसकी वजह से जो अमेरिकन सोल्जर है उसकी विल टू फाइट अफेक्ट हुई, और 12 साल की जंग के बावजूद अमेरिका
یہ تو کہتا ہے کہ ہم جیت گئے، ہم نے اسامہ کو مار دیا، ہم نے القاعدہ کی کمر توڑ دی، لیکن دی فیکٹ آف دی میٹر از کہ جب آپ ڈائلاگ کے اوپر آ گئے ہیں، ایک ایسی فورس جس کا نہ جھنڈا ہے، نہ کابینہ ہے، نہ آن گراؤنڈ وہ ایگزسٹ کرتی ہے اور ان کا دفتر کھولا ہے، تو یہ فتح نہیں، اگر اس کو آپ شکست نہیں کہنا چاہتے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جو کارزئی کی فوج کارزئی پہ ڈیپینڈ کر رہے ہیں نا، دیکھیں ریالٹی آن گراؤنڈ یہ ہے کہ کارزئی ایک پاپٹ حکومت ہے، ان کی افغانستان کے کابل کے اوپر بھی کنٹرول پورا نہیں ہے، اور اگر آپ وہ پھر یہ ان کی جو افواج ہیں 3,50,000 ٹوٹل فورسز، وہ ابھی اس چیز کو اگر امریکن فوج نہیں سنبھال سکی تو وہ نہیں سنبھال سکیں گے۔ یہ سارے ویک ایریاز ہیں اور اس سے پھر ڈاؤٹس ایگزسٹ کرتے ہیں۔ تو میں یہ کہتا ہوں کہ اگر امریکن ریئلائز کریں کہ جنگ ہم نہیں جیت سکے اور ہم نے غلطی کی ہے یہاں کے، اور نمبر 2 یہ کہ کارزئی اس کو سنبھالا نہیں دے سکے گا، تو پھر ایک ایسا ارینجمنٹ کریں جو ریئلسٹک ہو، پاکستان کو انوالو کریں، یو این کو انوالو کریں، کوئی نیوٹرل فورس کو کریں، اپنی ڈی انڈکشن کریں۔ لیکن اگر آپ کہیں کہ آئین وہی ہوگا جو کارزئی نے بنایا اور کارزئی صدر رہے گا اور ہم بیسز رکھیں گے، تو میں یہ کہتا ہوں کہ کاش کہ پھر یہ ساری باتیں وہ مانیں، اور اس خطے میں چونکہ امن پاکستان کے فیور میں، افغانستان کے فیور میں اور امریکہ کے بھی فیور میں، اس کے جو ریجنل آبجیکٹیوز ہیں وہ تب اچیو ہوں گے کہ جہاں ان کی پریزنس رہے، اور یہ ان کا رائٹ ہے جو وہ کرنا چاہتے ہیں، لیکن یہ دیکھنا پڑے گا کہ ریالٹیز کیا ہیں اور ان سے آپ پہلو تہی نہ کریں۔ محمود شاہ صاحب، آپ کا کیا خیال ہے کہ طالبان کا بنیادی مطالبہ تو یہ ہے کہ امریکہ افغانستان سے واپس چلا جائے؟ کیا امریکہ 2014 میں افغانستان سے مکمل طور پہ واپس چلا جائے گا؟ فی الحال تو جو ان کا وڈرال پلان ہے وہ یہ ہے کہ ان کے زیادہ فورسز جو ہے وہ چلے جائیں گے، لیکن جو بیسز ہے وہ رکھیں گے۔ اور دراصل میں سمجھتا ہوں کہ اس پوائنٹ آف ٹائم میں یہ جو طالبان نے بہت زیادہ میچورٹی دکھائی ہے کہ انہوں نے کچھ ایسے پوائنٹس جو کہ ایکسپیکٹ نہیں کیے جا سکتے تھے، میں نے کچھ 2-3 مہینے پہلے لکھا تھا اور 3-4 سیناریوز کیے تھے، اور سب سے آئیڈیل سیناریو تھا کہ بات چیت ان کے درمیان ہو، لیکن چونکہ امریکہ اپنی ذات میں جو ہے اپنی کنڈیشن لے کے بیٹھا ہوتا ہے اور طالبان اپنی کنڈیشن، اس میں سے انہوں نے فلیکسیبلٹی دکھائی، جیسے آپ نے فرمایا کہ انہیں ہتھیار نہیں پھینکے، اور ادھر جو ہے طالبان نے انہوں نے نہ کہ کنٹینیوسلی بات چیت میں حصہ لیا، فرانس میں جو گروپ ایک سول آرگنائزیشن کے تحت ہوا تھا وہاں تک گئے، بات چیت کی۔ اس طرح یہ جو ناردرن سائڈ پہ ہمارے ہیں یہاں پر بھی کوئی بات چیت ہوئی، وہ وہاں گئے۔ تو میں سمجھتا ہوں انہوں نے یہ ایکسیپٹ بھی کیا کہ افغان گورنمنٹ جو پریزنٹ ہے ان کو وہ تسلیم ہی نہیں کر رہے تھے، لیکن ان سے بات چیت کریں گے۔ تو میرے خیال میں یہ سب سے آئیڈیل سچویشن ہے جو امریکن وڈرال کے لیے ہو سکتا ہے۔ اچھا، لیکن یہاں پہ سوال یہ ہے کہ حامد کرزئی اگر افغانستان کے صدر رہیں گے تو کیا طالبان اور امریکہ کے مذاکرات کامیاب ہو سکتے ہیں؟ دراصل کارزئی صاحب اس مارچ کے بعد جو الیکشنز ہے اس میں نہیں ہوں گے، کیونکہ وہ دوبارہ الیکٹ نہیں ہو سکتے، 2 بار کی قید ہے، اور کوئی اور جو ہے لیڈرشپ آئے گی۔ میں سمجھتا ہوں کہ اس جو ٹاکس ہے امریکہ بھی اس کے فیور میں ہے، اور ان کے فارن آفس نے کل جو اسٹیٹمنٹ دی ہے بہت کمپریہنسو، پاکستان بھی اس کے فیور میں ہے اور ان کی کوششیں ہوں گی کہ یہ ہو۔ اور طالبان نے بھی جب ان کو کہا ہے کہ یہ جو ہماری آپ کے ساتھ بات چیت ہے، جو گروپ کر رہا ہے، اس کے اوپر ہمارا کمپلیٹ کانفیڈنس ہے، اور ان کو حقانی نیٹ ورک اور دوسری بات کر رہے تھے، کہتے ہیں یہ جو ہمارے آپ کے ساتھ انڈرسٹینڈنگ ہوگی یہ تمام پہ لاگو ہوگی، اور اس سے پتہ چلتا ہے ملا عمر جو ہے وہ یعنی کہ اب اگر دوحہ میں طیب آغا صاحب اور سہیل شاہین صاحب اگر امریکہ کے ساتھ بات چیت کرتے ہیں تو وہ جو بات چیت ہوگی وہ بات چیت تمام طالبان کے بہاف پہ ہوگی، انکلوڈنگ حقانی نیٹ ورک۔ بالکل، کیونکہ ملا عمر یہ کہہ رہا ہے کہ ان کے پاس فل اتھارٹی ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے گیم میں اور اس کی کامیابی کے کافی وہ ہیں، صرف جو اس میں سپینر ڈال سکتے ہیں وہ جو ناردرن الائنس ہے، شمالی اتحاد جس کو کہتے ہیں، وہ چونکہ پہلے سے اب طالبان کے ساتھ بات چیت کے بھی مخالف تھے، اور یہ جو کارزئی صاحب کے بیانات ہیں
उनको शायद इतना मुतबर नहीं समझना चाहिए, बिकॉज वो जो है वो नॉर्दर्न अलायंस के तकरीबन होस्टेज किस्म के काबिल के ऊपर यानी उनका असर नफूज ज़्यादा है। लेकिन जो बाकी अफ़गानिस्तान की बात की जाए, सदर्न अफ़गानिस्तान है, ईस्टर्न अफ़गानिस्तान है, सेंट्रल अफ़गानिस्तान है, इसमें तालिबान जो है उनका वो है। तो मेरे ख्याल में जो हकीकत है उसके मुताबिक अगर अफ़गानिस्तान में अमन कायम होता है, जो कि पाकिस्तान की बहुत ज़्यादा उम्मीद है कि हो, क्योंकि ये पाकिस्तान के मफाद में है, और मेरे ख्याल में जितना पाकिस्तान जो है वो फोर्स तो नहीं कर सकता अफ़गान तालिबान को, लेकिन उनको मशवरा दे सकता है, और अगर वो थोड़ी बहुत इज़्ज़त हमारी करते हैं तो या ख्याल रखते हैं तो मेरे ख्याल में वो इन्फ्लुएंस हम इस्तेमाल करेंगे पॉजिटिव की तरफ कि ये मेन स्ट्रीम में आ जाए, और तब अफगानिस्तान में जो है चेंज आ सकता है। जनरल तलत मसूद साहब, एक पॉइंट में फ्लेक्सिबिलिटी पे जस्ट आई वांट टू गिव वन पॉइंट। मैं ये कहना चाहता हूँ कि जो अफगानिस्तान तालिबान की फ्लेक्सिबिलिटी की बात हुई है उसमें दो इशू थे। तालिबान ये कहते थे, अमेरिका की ये डिमांड थी कि तालिबान आउटराइटली अलकायदा को कंडम करें और तब आपके साथ मुज़ाकरात शुरू हो गए। उसके ऊपर तालिबान ने ये तो नहीं किया कि हम उनसे डिस्टेंस होते हैं, लेकिन उन्होंने ये कहा कि हम अफगानिस्तान को इंटरनेशनल टेररिज्म के लिए इस्तेमाल नहीं होने देंगे। दूसरा पॉइंट ये था कि वो कहते थे कि आप करज़ई को माने और कॉन्स्टिट्यूशन को माने। उन्होंने आउटराइटली तो नहीं माना, लेकिन अभी हाई पीस काउंसिल के लिए बात करने के लिए तालिबान रेडी हो गए। तो ये दो फ्लेक्सिबिलिटी थी जिसकी यही बात मैं करने लगा था तलत मसूद साहब कि हाई पीस काउंसिल जो है उसमें तो नॉर्दर्न अलायंस के लोग हैं, तो अगर हाई पीस काउंसिल इस प्रोसेस का हिस्सा बनेगी तो नॉर्दर्न अलायंस तो इसमें शामिल हो जाएगा। तो आप क्या ख्याल है कि नॉर्दर्न अलायंस इस प्रोसेस को आगे बढ़ाना चाहता है या इस प्रोसेस के खिलाफ कुछ साजिश करेगा? मेरा ये ख्याल है कि साजिश करेंगे, इसलिए कि उनका कोई इससे फ़ायदा नहीं है। देखिए, जब तालिबान जो हैं बातचीत के लिए, बल्कि हमें नेगोशिएशंस इस्तेमाल करना चाहिए, इसलिए कि टॉकिंग इज़ डिफरेंट टू नेगोशिएशंस। यानी जब वो संजीदा बातचीत के लिए तैयार हैं, यानी मज़ाकरात के लिए तैयार हैं, तो उस सूरत में इससे ये ज़ाहिर होता है कि उनको ये इल्म है कि वो पूरे अफ़गानिस्तान पर फ़ौजी तरीक़े से हावी नहीं हो सकते थे। तो एक लिहाज से उन्होंने इनकी भी मान ली है कि इनका भी शेयर होना चाहिए, यानी नॉर्दर्न अलायंस का, और जो दूसरे पावर सेंटर्स हैं नॉर्दर्न अलायंस के अलावा भी उनका हक भी बनता है। अब देखना ये है कि क्या मतलब लाहे अमल इख्तियार किया जाता है, क्या जमहूरियत के थ्रू यानी इलेक्शंस के थ्रू तालिबान अपनी मकबूलियत को बताएंगे, या फिर कोई पहले ही इलेक्शन से पहले कोई जिरगा ऐसा बैठेगा जिसमें कोई पावर शेयरिंग फार्मूला जो है उसके ऊपर रजामंदी होगी। जाहिर है कि जो शुमाली अलायंस है उनकी तो ये कोशिश होगी कि वो जो अपना इस वक्त उनका होल्ड है उसको बरकरार रखा जाए, और किसी सूरत में तालिबान इस पोजीशन में ना हो कि उनकी पोजीशन वीक हो। वो तो एक पावर स्ट्रगल तो चलेगी, और इसी वजह से ये कहना कि ये बातचीत जो है वो कामयाब होगी और सिर्फ तालिबान और अमेरिका के ऊपर इसका इन्हिसार है, ये भी गलत होगा। इसलिए कि असल में देखा जाए तो अल्टीमेटली जो है ये अफ़गान अवाम और अफ़गान जो ग्रुप्स हैं, इन्हीं की मसलहत और इन्हीं की बातचीत से मामलात जो हैं वो आगे बढ़ेंगे। जनरल करीम साहब, अब सवाल ये पैदा होता है कि अगर अफ़गान तालिबान और अमेरिका के दरमियान मुज़ाकरात हो सकते हैं, तो पाकिस्तानी तालिबान और पाकिस्तानी हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात के लिए मामलात क्यों नहीं आगे बढ़ रहे? देखिए, ये तो हमेशा हुकूमत पाकिस्तान ने कहा है कि हमारे इनके साथ डायलॉग होने चाहिए तालिबान के साथ, और आपको याद होगा कि बहुत से लोग इसको क्रिटिसाइज़ करते थे, और एक व्यू पॉइंट हुकूमत की तरफ से ये आता था कि देखें, आउटराइटली आप ये ना कहें कि आप तलवार की जोर पे या बंदूक की नोक से आप मसाइल को हल करेंगे। ये अफगान इशू टोटल पॉलिटिकल इशू है, ये पॉलिटिकली हल होगा। तो पहले अमेरिकन नहीं मान रहे थे, लेकिन अभी जब वो खुद डायलॉग शुरू कर रहे हैं, और इधर तालिबान ने एक ऑफर भी दी थी कि 2-3 जमातों से हम बात करना चाहते हैं, इट इज़ ए गुड साइन। एंड आई थिंक कि हम बैठ के बात शुरू करेंगे, जहां जरूरत है फोर्स इस्तेमाल करें, जहां जरूरत है बातचीत करें। जो पाकिस्तानी तालिबान में मुज़ाकरात का जो सबसे बड़ा हामी था वली उर रहमान मसूद, जी, वो तो ड्रोन हमले में मारा गया। ये बात ठीक है, आप कहते हैं कि जो बंदा इनमें से कभी भी आपको आगा नेक की भी बात याद होगी कि किस तरह उसको नेक मोहम्मद को उड़ा दिया गया। इसी तरह ये फोर्सेस बहुत सी, हम देखिए तालिबान का एक लफ्ज़ इस्तेमाल करते हैं,
ایکچولی یہ ایک رینبو ہے کہ ایک موزیک ہے جس کے اندر بہت سے کلرز ہیں اور ان میں بہت سے گروپس ہیں جو آپ کر رہے ہیں. تو کئی دفعہ تو یہ بھی شاید طالبان کو نہ پتا ہوتا ہو کہ فلانے فیونرل کے اوپر حملہ کس نے کیا ہے. تو یہ سارے اینگلز ہم نے ذہن میں رکھ کے، لیکن جو سیاسی وزڈم ہے اس کا تقاضا یہ ہے کہ گفتگو سے مسائل کو حل کیا. محمود شاہ صاحب، مولوی نیک محمد کا ذکر ہوا یہاں پہ، تو میں تھوڑا سا آپ کو ماضی میں لے جانا چاہتا ہوں. آج سے 9 سال پہلے ہمارے اسی اسٹوڈیو میں ایک گفتگو ہو رہی تھی. اس میں اس وقت ڈی جی ISPR شوکت سلطان صاحب اور اس وقت کی قومی اسمبلی کے رکن مولانا مراج الدین محسود صاحب، جن کا تعلق جنوبی وزیرستان سے تھا، ان کے درمیان بحث ہو رہی تھی. مارچ 2004 کی بات ہے، اور اس میں ایک کنسنسس ہوا، اور اس کے بعد پھر تھوڑے دنوں کے بعد وہاں پہ جنوبی وزیرستان میں نیک محمد اور جو کور کمانڈر کوئٹہ تھے ان کے درمیان ایک معاہدہ ہو گیا اور ایک پہلا پیس ایگریمنٹ بھی ہوا. لیکن وہ جو گفتگو تھی، میں چاہتا ہوں ذرا وہ گفتگو کا ایک کلپ دیکھیں. اگر لوگ پرامن شہری کی طرح یہاں پہ رہنا چاہتے ہیں وہ آئیں، ہم ان کو غیر ملکوں کے حوالے نہیں کریں گے، امریکہ کے حوالے نہیں کریں گے. ہم دیکھیں گے کہ ان کو ہم کیسے سیٹل کر سکتے ہیں، ہم ان کو یہاں پہ سیٹل کریں گے. جی مولانا صاحب، آپ واپس جا کے اب آپ بات کریں گے وہاں پہ کہ یہ معاملہ ختم ہو سکتا ہے کسی طریقے سے؟ میرا خیال ہے اگر یہ امانت داری سے یہ بات ہو تو ہمارا وہاں پورے قبائل کا جرگہ چل رہا ہے. وہ تو صرف اتنی بات منت سماجت کر کے صرف فائر بندی پر تیار نہیں ہوئے. قبائلی عمائدین کو وہ اختیار دے دے اور ان کی مشاورت سے کام کیا جائے، اور ان لوگوں کو امن سے ان کو زندگی کا حق دیا جائے، تو میں آپ کو ابھی ہاتھ دیتا ہوں کہ انشاءاللہ یہ مسئلہ حل ہو جائے گا. تو یہ 9 سال پرانا کلپ ہم نے آپ کو دکھایا ہے محمود شاہ صاحب، اس لیے دکھایا ہے کہ اس کے بعد بات چیت شروع ہوئی، پھر ایک معاہدہ ہو گیا، لیکن اس معاہدے کے بعد وہ جو نیک محمد تھا اس کو پہلا ڈرون اٹیک جو امریکہ نے کیا اس میں اس کو بھی مار دیا گیا، اور کچھ عرصے کے بعد یہ جو مولانا مراج الدین محسود صاحب ہیں ان کو بھی ٹانک میں قتل کر دیا گیا. تو کیا وجہ ہے کہ جب بھی پاکستان کی حکومت اور ملیٹنٹس کے درمیان کوئی بات چیت کا معاملہ آگے چلتا ہے، کوئی نہ کوئی ایسا واقعہ ہو جاتا ہے کہ بات آگے نہیں بڑھتی؟ سر، یہ جو آپ نے کلپ دکھایا ہے اس کے بعد جو ٹاکس تھی وہ میرے تھرو ہوئی اور میں خود وانا میں بیٹھا رہا اور بات چیت ہوئی. مولانا صاحب کو ہم نے 6 شرائط دی کہ آپ اس میں سے ان کو پہنچائے کہ وہ مان گئے ہیں. وہ آئے اور انہوں نے کہا کہ وہ مان گئے ہیں. تو ہم نے کہا ٹھیک ہے، پھر معاہدے پہ دستخط کرے. انہوں نے کہا پہلے جو ہے وہاں پر آپ آئے، ان کو پگڑی پہنائے، یہ اس میں بھی حاضر تھا وہاں پر. اس کے بعد جو ہے اس کے 7 دن بعد اس کے جو ہے معاہدہ ہونا تھا. معاہدے کے لیے جب نیک محمد کو بلایا، اس نے معاہدے پہ دستخط کرنے سے انکار کر دیا اور اس نے کہا کہ یہ جو شرائط ہے یہ مجھے بتائی نہیں گئی. اسی مولانا صاحب کو ہم نے کہا کہ آپ نے یہ شرائط نہیں بتائی تھی، اور اس کے لیے آپ کو کہا گیا تھا کہ اگر وہ اس شرائط کو نہیں مانتے اور آپ کہہ رہے اور آپ نے پہنچائی نہ ہو تو آپ کی کیا سزا ہوگی. اس نے کہا میں اسمبلی سے استعفیٰ دے دوں گا. انہوں نے نہ استعفیٰ دیا اور سامنے ان کو ہم نے بٹھایا کہ آپ نے یہ باتیں ان کو نہیں پہنچائی. تو انہوں نے کہا میں تو، ہم نے پھر جرگہ بلایا تمام احمد زئی کا، اس کے سامنے نیک محمد کو کھڑا کیا کہ جی آپ جو ہے جس طرح وہ پشتو میں کہتے ہیں کہ آپ غلط پہ ہے کہ صحیح ہے، کہ آپ نے اتنا کچھ کرا ہے اور ابھی آپ دستخط نہیں کر رہے ہیں. تو انہوں نے کہا نہیں، اور وہ چلے گئے اور انہوں نے جو ایک فوجی انذر پوسٹ ہے اس پہ حملہ کیا جس کے اندر 17 جوان جو ہے وہ شہید ہوئے. اور اس کے نیکسٹ ڈے جو ہے نا آرمی نے آپریشن شروع کیا اور ایک حملہ اس کے اوپر F-16 کا ہوا جس میں وہ تھوڑے سے زخمی ہوئے لیکن وہ بھاگ گئے. دوسرے دن اس کو راکٹ لگا. ہمیں اس وقت یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ ڈرون سے کیا گیا ہے، یہ ہمارے سے مشورے سے بغیر کیا گیا تھا. میرے خود پریزیڈنٹ صاحب کے ساتھ ہوتے تھے اور میں نے ان کو کہا تھا، انہیں ایک اشارتاً کہا تھا کہ اگر ہم امریکن کو کہے کہ اس کو مار دے، ہم نے کہا ہم ان کو اجازت دیں گے ہمارے ہی سرزمین پہ ایسا کرنے کی. نہیں میں ویسے سوچ رہا تھا. یہ ابھی بھی زندہ ہے. جن پرویز مشرف سن رہے ہوں تو بات یاد رکھیں. اور ہم نے صبح میں نے بتایا کہ یہ کسی راکٹ حملے میں
حق جاں بحق ہوئے ہیں، ہمیں معلوم نہیں کہ کیا ہوا ہے، آپس میں ان کی آرمی کی طرف سے کوئی فائر نہیں تھا۔ تو یہ اب تو امریکنز مانتے ہیں کہ نیک محمد کو ڈرون اٹیک میں مارا گیا تھا۔ جی ہاں، تو بعد میں ہمیں پتہ چلا، یعنی کئی سال بعد یہ بات مانی گئی کہ ہاں، اور ہمیں تو اس وقت پتہ نہیں تھا، تو جو ہمارے حالات سامنے تھے اس کی میں بات کر رہا ہوں۔ بات دراصل جو افغانستان کی ہے، اور جو میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑی پیش رفت ہے، اور اگر یہ کامیاب ہو جائے، آپ نے بات کی کہ ناردرن الائنس والے، نہیں سر، اب پاکستان پہ آ جائے نا، ہم چاہیں کہ پاکستان میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ افغان طالبان اور پاکستان طالبان کے اندر بہت فرق ہے۔ اچھا، افغانستان طالبان جو ہے وہ ایک دفعہ حکومت کر کے اپنی غلطیوں سے کچھ سیکھ چکے ہیں، اور ان میں بڑا صبر، اور ان سے جب آپ ابھی بھی بات کرتے ہیں تو بڑے صبر کے ساتھ آپ کو جواب دیتے ہیں۔ ہمارے طالبان جو ہے وہ ہر قسم کا مرغوبہ ہے، پتہ نہیں کون کیا کر رہا ہے، کس طریقے سے کر رہا ہے، اور ان کے کوئی خاص مقصدات ہے۔ یہ کہتے ہیں ہم جہاد کر رہے ہیں، کس کے خلاف جہاد کر رہے ہیں؟ امریکہ کے خلاف۔ تو ادھر تو یہ جو خاص طالبان ہے ادھر تو نہیں جا رہے ہیں یہ۔ اچھا، تو یہ اس پہ یہاں پہ ایک وقفہ لیتے ہیں جی، وقفے کے بعد ہماری گفتگو جاری رہے گی۔